السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم بھائی اور بہنوں، آپ حضرات اللہ کی کتاب کی باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں، بہت مبارک ہے. مجھے دعوت دی گئی، میں سر درد کا مسلسل شکار ہو چکا ہوں، مسلسل سفر، مسلسل بول بول، اب سر ساتھ نہیں دے رہا. تو یہ دوست چل کے گھر آ گئے تو مجھے شرم آئی انکار کرتے ہوئے، آنے کی میری ہمت نہیں تھی. لیکن جب کوئی چل کے آ جاتا ہے تو اس کا ایک وزن بن جاتا ہے جس کو ٹالنا مشکل ہو جاتا ہے. تو چند دوست چل کے آ گئے میرے پاس. مجھے بولنے میں کافی تکلف ہوتا ہے اب، کیونکہ کسی وقت بھی درد میرا ساتھ نہیں چھوڑتا. تو درس قرآن تو ہو چکا ہے، چند باتیں میں قرآن سے متعلق جو ابھی فی الحال ذہن میں آئی ہیں وہ عرض کر دے گا. قرآن سے پہلے ہی جاننا ضروری ہے کہ یہ کلام کس کا ہے. کلام کی طاقت متکلم سے پیدا ہوتی، متکلم کا پتہ نہ ہو تو کلام کی طاقت کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. امر کی طاقت عامر کی طاقت سے پیدا ہوتی، امر میں جو طاقت پیدا ہوتی ہے وہ عامر کی طاقت سے پیدا ہوتی. تو یہ کس کا کلام ہے، اور یہ کلام خود کیا ہے، اور یہ کلام کس پر اترا ہے، اور کس لیے اترا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تنزیل، تنزیل، تنزیل کا لفظی ترجمہ تو ہے اتارا ہوا، لیکن اس کی جو اصل کیفیت ہے وہ ہے، میں آپ کے سامنے کہتا ہوں وہ آ گیا. تو آپ سارے پیچھے گردنیں موڑ کے دیکھو گے کون آ گیا، کیونکہ میرے اشارے میں عظمت ہے، وہ آ گیا، حیرت ہے، عظمت ہے. نکالیے وہ آ گئے، تنزیل وہ آ رہا ہے، وہ آ رہا ہے، اس میں ہیبت ہے، ہیبت، وہ آ رہا ہے. ایک لفظ آیا تنزیل، وہ آیا، وہ آیا کدھر سے، کون بھیج رہا ہے. ممن خلق الارض والسماوات العلى، یہ اس کی طرف سے آیا، وہ آیا اس کی طرف سے آیا جس نے زمین کو بچھایا، آسمان کو اٹھایا. وہ کون ہے؟ الرحمن. وہ کہاں ہے؟ علی العرش استوى، فرش پر استوا ہے. وہ کیسا ہے؟ لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. وہ کیسا ہے کہ زمین اس کی، آسمان اس کے، زمین آسمان کا درمیان اس کا، زمین کی آخری تہ تک جو کچھ ہے سب کچھ اس کا. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا. لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبِ، مشرق اور مغرب میں جو کچھ ہے سب اللہ کا. رب المشرق والمغرب،
مشرق المغرب کا پالنے والا وہ اللہ لہو ما فی السماوات، آسمان جو آسمانوں کے اندر، زمین جو زمین کے اندر، زمین آسمان کے درمیان کے خلا میں جو کچھ ہے، تحت السرا تک جو کچھ ہے، سارا اس کا ہے. اتنے بڑے نظام کو سنبھالتا کیسے ہے؟ ایسی آسانی سے سنبھالتا ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقُولِ، تم زور سے بولو، فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ، وہ تیرے سر کو بھی جانتا ہے. سر کیا ہے؟ کسی کے کان میں سرگوشی کرنا، سر کہ دو آدمی آپس میں سمجھ رہے ہیں. اور اخفا کیا ہے؟ کہ زبان بند کر کے تالو سے لگا کر دل کی دھڑکنوں میں بات کرنا، اندر کی بات جو تیرے اپنے کان نہ سنیں، جو تیرے کان بھی نہ سنیں، اخفا تیرا رب وہ بھی سن لیتا ہے. ایک بدو آیا، کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرا باپ مجھ سے پوچھے بغیر میرا مال خرچ کر لیتا ہے. تو آپ نے فرمایا بلاؤ. باپ کو پتا چلا کہ میرے بیٹے نے میری شکایت کی ہے، تو اس کو دکھ ہوا. تو اس نے اس دکھ میں چند شعر کہے، شعر تو ان کی فطرت میں تھے لیکن زبان سے نہیں، دل دل میں، دل ہی دل میں شعر کہتا ہوا وہ مسجد کی طرف آئے، زبان سے ایک حرف نہیں ادا ہوا. جب وہ دربار رسالت میں پہنچا تو جبریل آ گیا، کہنے گئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کا مقدمہ بعد میں سنیں، پہلے اسے کہیں کہ وہ شعر سنائے جو اس کی زبان سے ادا نہیں ہوا اور اس کے کانوں نے نہیں سنا لیکن رب العرش العظیم نے سن لیا ہے. تو آپ نے فرمایا، بھائی تیری بات بھی سنتے ہیں، پہلے وہ بتا جو تو نے دل ہی دل میں کہا ہے. وہ کہنے لگا، اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں. یا رسول اللہ، آپ کا رب ہمارے ایمان کو بڑھاتا ہی رہتا ہے. اس کی عزت کی قسم، چند خیالات تھے جو خیال کی دنیا میں ہی رہے، زبان پر نہیں آئے، آپ کے رب نے اسے بھی سن لیا. کیا کہا تھا؟ کہا جی، کہا تھا، غزوتک مولودا ومنتک یافع، تعل بما اجنی علیک وتنهب، واذا ضاقتک بالسقم لم ابد، لسقمک الا ساهرا اتململ، کانی انا المتروک دونک بالذی تردت به دوني فعيني تهمل، تخاف الرضا نفسي عليك ولنها، لتعلم أن الموت وقت مؤجل، فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة، كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إن لم تر حق عقوبتي، فعلت كما الجار المجاور يفعل، فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل. اللہ کے محبوب کے آنسو ایسے برسات کی طرح. بیٹا جس دن تو پیدا ہوا ہم نے اپنے لیے جینا ہی چھوڑ دیا، تیرے لیے جینا شروع کیا، تیری ایک مسکراہٹ کے لیے جھلستی ہواؤں سے لڑا، ٹھٹھرتی راتوں سے لڑا، تجھے ایک تر نوالا کھلانے کے لیے میں کولو کے بیل کی طرح پستا رہا، چلتا رہا، اور میری جوانی کا رس گھل گھل کے تیری ہڈیوں میں اترتا رہا، اترتا رہا، اترتا رہا. تو بیمار ہوا تو اس سے زیادہ بیمار میں ہو جاتا تھا، تو روتا تھا تو اس سے زیادہ میں روتا تھا، تجھے نیند نہیں آتی تھی تو اس سے زیادہ میں تڑپتا تھا، تیری ایک مسکراہٹ دیکھنے کے لیے ساری ساری رات کام کرتا رہا. اور تیری بیماری ٹہلا دیتی، ہلا دیتی، کہیں مر نہ جائے، کہیں مر نہ جائے، کبھی تیری ماں پیرا دیتی، کبھی میں پیرا دیتا کہ کہیں مر نہ جائے، حالانکہ موت تو مقدر ہے، لیکن تیری محبت نے ہمیں پاگل کر دیا، دیوانہ کر دیا، اور ہم تیرے لیے جیتے رہے، اس آس پر جیے کہ تو جوان ہوگا ہم بوڑھے ہوں گے، تو جیسے ہم تیری انگلی پکڑ کے چلے تو ہماری انگلی پکڑ کے چلے گا، جیسے ہم نے تجھے کھلایا
تو ہمیں کھلائے گا. دیکھیں فلما ترعرعت, جب تیرے اندر جوانی کی لہریں دوڑی, میری ساری جوانی وہ گھل گھل کے تیرے اندر اتر گئی, تو ایک سرسبز درخت بنا اور میری میرے اوپر خزاں آ گئی, تیرے اوپر بہار آ گئی, مجھے پتجھڑ نے نگل لیا, تجھے بہار نے ہرا کر دیا, میں دوہرا ہو گیا تو سیدھا ہو گیا, مجھے تمنا ہو گیا میرا سہارا بنے گا. ایک دم تیری نظریں پلٹ گئیں اور تو ایسے ہو گیا جیسے میں نے جیسے میں تیرا باپ ہی نہیں لگتا, جیسے میں تیرا کچھ لگتا ہی نہیں, اور تیری آنکھیں ماتھے پر چڑھ گئیں اور تو ایسے بات کرنے لگا جیسے میں نوکر ہوں. تو میں نے اپنی 30 سالہ زندگی کو جھٹلا کر کہا کہ نہیں نہیں نہیں, غالباً میں اس کا باپ نہیں, میں اس کا شاید خادم ہوں, چونکہ باپ سے تو اولاد ایسے بات نہیں کیا کرتا. اوہ اللہ کے نبی کو رو رو کے برا حال ہو. تو آپ نے اس کو گریبان سے پکڑا, اس نوجوان کو کہا اٹھ جا میری مجلس سے, انت و مالک لے ابی, تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا تھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, تو آپ نے فرمایا اللہ کو پتا ہے کب آئے گی, کا کوئی نشانی تو بتائیں, کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گی. اس لیے آپ نے اپنی اس تمنا کا اظہار کیا, کاش میری ماں زندہ ہوتی, میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی بیٹا محمد, تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک یا اما, وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفى, تنزیل ممن خلق الارض, زمین کا بنانے والا, والسماوات العلا بلند آسمانوں کو بنانے والا, کون الرحمن کہاں علی العرش استوا, کیسا لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى, طاقت کیسی, اقتدار کیسا, غلبہ کیسا, وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفى, اس کا نام کیا ہے. حال ابھی تو خالی صفات آ رہی ہیں, بھائی نام تو بتاؤ, نام کیا ہے؟ اللہ, اس کا نام ہے اللہ. اس لیے میں کہا کرتا ہوں اللہ کو خدا نہ کہا کرو, اللہ صرف اللہ ہے. اللہ خدا, جیسے آپ ہم لوگ کہتے ہیں گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے, خدا بھی اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے. اللہ صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے, خدا سے اللہ ادا نہیں ہوتا, گاڈ سے اللہ کا مطلب ادا نہیں ہوتا, بھگوان سے, ایشور سے, دیوتا سے, اوتار سے, یزدان سے, جسے اللہ کا مطلب ادا نہیں ہوتا, ایسے ہی خدا سے بھی. میں کوئی ناجائز نہیں کہہ رہا ہوں, ناجائز علماء استعمال کرتے ہیں, استعمال کیا ہے, استعمال کر رہے ہیں, کوئی ناجائز نہیں, لیکن مجھے عربی کا ذوق ہے, میں اس کے لحاظ سے یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ خدا اللہ کا ترجمہ پورا نہیں ہے. خدا اللہ کی صرف ایک صفت پر واجب صادق آتا ہے, واجب وجود. اور اللہ جب تم کہتے ہو اللہم, تو تم جتنے اللہ کے صفاتی نام ہیں ان تمام ناموں کے ساتھ اپنے اللہ کو پکارتے ہو. اللہ جب میں کہتا ہوں اللہم, تو جتنے اللہ کے صفاتی نام ہیں میں نے سب کے ساتھ اللہ کو پکارا ہے. تو اللہ نے اپنا تعارف کرایا اللہ اللہ, لفظ اللہ میں سے کسی لفظ میں سے حرف نکالو تو مطلب بدل جاتا ہے. طارق جمیل, طارق رات کو آنے والا, اس کا تا ہٹا دو تو ارق بے قرار ہونے والا, اس کا الف ہٹا دو ترک کھٹ کھٹانے والا, اس کا قاف ہٹا دو تو ترا چھا جانے والا. ایک لفظ میں سے حرف نکل جائے تو مطلب بدل جاتا ہے. جمیل خوبصورت, میم ہٹا دو تو جیل بن گیا, اور جیم ہٹا دو تو میل بن گیا, یا ہٹا دو تو جمل بن گیا.